अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम हमारी सेकंड ईयर की साइकोलॉजी सीरीज़ को आगे लेके जा रहे हैं, जिसमें हम चैप्टर नंबर 1 पढ़ रहे थे, जो था हमारे पास डेवलपमेंटल साइकोलॉजी मीन नमूई नफ्सियात। आज हम इसमें हमारा लेक्चर नंबर 9 पढ़ रहे हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे एरिक्सन का नफ्सियाती और समाजी नमू का नज़रिया। इसमें हम आज जिसके 8 मदारिज होते हैं टोटल, तो इसमें आज हम 8 की बजाय 4 मदारिज को पढ़ेंगे और बाकी 4 मदारिज हम लेक्चर नंबर 10 में डिस्कस करने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं एरिक्सन का नफ्सियाती और समाजी नमू का नज़रिया। एरिक्सन ने अपना ये नज़रिया 1902 में जो था वो पेश किया था। इस नज़रिए में इसने कहा कि नॉर्मल इंसान की जो नशोनुमा होती है उसके 8 मदारिज होते हैं, और वो 8 मदारिज मतलब इसने जो मदारिज बनाए हैं वो तमाम, जैसे कि पियाजे, फ्राइड, इन लोगों ने जैसे अपने अपने तसव्वुरात में नशोनुमा में मदारिज बनाए थे, वैसे ही एरिक्सन ने भी 8 मदारिज बनाए हैं। और वो कहते हैं कि इन्हीं 8 मदारिज पर एक पूरी जिंदगी जो होती है इंसान की मुहित होती है। शख्सियत की तश्कील में माशरे के असरात को मलहूज रखते हुए, मतलब क्या होता है कि इंसान की जो शख्सियत बन रही होती है इसके मुताबिक वो माशरे के साथ राब्ता कायम करके बनती है। और इसमें फ्राइड का जो नज़रिया ईगो था उसको इसने अपनी इस नज़रिए की बुनियाद बनाया था। इसके अलावा वो यहाँ पर कहते हैं कि हर दर्जे में या हर मदारिज में इंसान को किसी न किसी बुरहान से निपटना होता है और फिर उसमें वो कामयाबी हासिल कर लेता है। मतलब कोई भी मसला आता है वो उसको उससे निपट कर कामयाबी के साथ उस बुरहान को, उस मसले को मुकम्मल कर लेता है। एरिक्सन के अब 8 मदारिज हैं, कौन कौन से हैं वो पढ़ लेते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास आता है वो आता है हमारे पास काबिल एतबार बिलमुकाबिल बेएतमादी। इसमें वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं ये जो नज़रिया है ये सबसे पहली मंजिल होती है। एरिक्सन कहते हैं कि ये सबसे पहली मंजिल है इंसान की नशोनुमा की, जिसमें ये इसको वो सबसे नाजुक मरला भी कह रहा है, और कह रहा है कि ये पैदाइश से मतलब पैदा होने से लेकर 1-1.5 साल तक की उम्र तक जारी रहता है। अब इस अरसे में अगर लफ्ज़ों के अलावा आपको समझाया जाए तो इस अरसे में जो पैदाइशी बच्चे होते हैं वो वालिदैन के मोहताज होते हैं, मतलब मुकम्मल तौर पे अपने वालिदैन पर ही डिपेंड होते हैं। इनकी पूरी ज़िंदगी होती है वो इसी चीज़ मतलब माँ बाप की जो मुकम्मल ज़िंदगी होती है या ये बुरहान की जो ज़िंदगी होती है वो तमाम की तमाम इसी पर गुजर जाती है कि माँ बाप इनकी देखभाल करें। अगर इसकी ये ज़रूरत मुनासिब तरीके से पूरी हो जाती है तो ये बुरहान जो होता है वो कामयाबी के साथ गुजर जाता है। इस बुरहान में बच्चे बेसिकली एतमाद करना सीखते हैं या बेएतमादी सीखते हैं। अब एतमाद कैसे सीखते हैं, अगर बच्चों की परवरिश या बच्चों के साथ माँ बाप जो हैं वो अच्छे ताल्लुकात कायम करे हैं तो इस दौरान बच्चे एक दूसरे पर एतमाद करते हैं। और अगर बच्चे की मुनासिब देखभाल की जा रही होती है तो वो अपने वालिदैन पे मतलब डिपेंड कर रहे होते हैं, अपने वालिदैन पे एतमाद करना शुरू कर देते हैं। जैसे अब यहाँ पर एग्जाम्पल दे रहे हैं कि अगर बच्चा अपनी माँ पर यकीन रखता है, एतमाद रखता है तो इसे बाहर जाने देता है, तो यही बच्चे का माँ पर एतमाद होता है। अगर बच्चे की परवरिश सही नहीं की गई है, बच्चे को उसकी ज़रूरी चीज़ें नहीं दी गई हैं या उनकी गैर मुनासिब तरीके से देखभाल की गई है तो वालिदैन से बच्चों का एतमाद जो होता है वो उठ जाता है। तो जब उसका एतमाद नहीं होता है तो फिर बच्चे माँ बाप पर यकीन नहीं करते हैं, मतलब परवरिश पर यकीन नहीं होता है, वो अपने माँ बाप पर यकीन नहीं करते हैं और उनमें बेएतमादी पैदा हो जाती है। तो ये इनका पहला मरला था। फिर उसके बाद दूसरा मसला आता है खुद मुख्तियार बिलमुकाबिल शर्म, झिझक और शक। ये भी एक नाजुक मोड़ है। ये अरसा 1.5 साल से 3 साल की उम्र तक मुहित रहता है। इस दौर में अहम तरीन बुरहान का जो मसला होता है वो होता है तरबियत पर। अगर ये तरबियत होती है वो मुनासिब तरीके से की जाती है बच्चे की, तो बच्चे खुद मुख्तियार हो जाते हैं, मतलब बच्चे खुद मुख्तियारी के साथ नई महारतें सीखते हैं। जैसे यहाँ पर भी बता रहे हैं कि इस दौर में पहले से कायम इत्माद की बुनियाद पर, यानी कि पिछले मरले में हमने जो इत्माद सीखा है उसके मुताबिक बच्चे खुद मुख्तियार हो जाते हैं, नई नई महारतें सीख लेते हैं, ज़ुबान का इस्तेमाल करना सीख जाते हैं, माहौल के साथ वाक़फियत हासिल कर लेते हैं। बच्चे ये सीख लेते हैं कि इनमें कितनी मतलब अपनी खामियां और खूबियाँ देख लेते हैं कि कितनी इनमें महारत है और कितनी इनमें बाकी रह गई है और वो कितने खुद मुख्तियार हो चुके हैं।
شک کی یہ صحت مندانہ حص انہیں اپنی خامیاں جاننے میں بھی مدد دیتی ہے، مطلب ان میں جو غلطیاں ہیں اس کو بھی وہ جانتے ہیں، اور ان کی جو شرم اور جھجک ہے اس کی تشکیل انہیں مطلب جو ان میں شرم اور جھجک ہوتی ہے اس کی بیس پر ہی بچے صحیح اور غلط کے درمیان میں فرق کر پاتے ہیں۔ عمر کے اس دور میں والدین کی نگرانی سب سے زیادہ ضروری ہوتی ہے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا، والدین بچے کی نگرانی نہیں کرتے ہیں، انہیں کسی چیز پر روکتے ٹوکتے نہیں ہیں، تو والدین کے روک ٹوک نہ کرنے پر بچوں میں مزاحمت پیدا ہو جاتی ہے اور وہ منہ زور ہو جاتے ہیں، مطلب بچوں پر ماں باپ کا پھر کنٹرول نہیں رہتا، بچے منہ زور ہو جاتے ہیں، ہر ایک کے ساتھ بات کرنا یا ہر ایک کے ساتھ بدتمیزی کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ آزادانہ اظہار بالمقابل احساس جرم۔ ایلکسن کے مطابق بچوں کو 3 سے 6 سال کی عمر میں اس بحران کا سامنا ہوتا ہے۔ اس دور میں بچوں کی کشمکش بنیادی طور پر کوئی کام شروع کر کے جاری رکھنے میں اور اس خواہش پر احساس جرم کے درمیان پائی جاتی ہے، مطلب اس میں یہ ہے کہ ایک بچہ جو ہے وہ اگر کوئی کام کر رہا ہے تو اس کو مسلسل جاری رکھے، اس کی حوصلہ افزائی کی جائے کہ تم یہ کر سکتے ہو، یہ کام کرو، تو بچے میں آزادانہ اظہار پیدا ہوتا ہے، اس سے وہ اور زیادہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے اور نئی چیزوں کو سیکھتا ہے۔ لیکن اگر وہ بچہ کر رہا ہے، ان کی حوصلہ شکنی کی جائے، ان کی خواہشات کا احترام نہ کیا جائے، تو ان میں احساس جرم پیدا ہو جاتا ہے، یعنی کہ بچے ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، یا یوں کہہ لو بچوں میں گلٹ پیدا ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے وہ سوچتے ہیں کہ یہ کر رہے ہیں صحیح ہے، نہ کریں بہتر ہے، ہم سے ہوگا نہیں، اس طرح کی چیزیں بچوں میں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس دور میں بچوں کو سکھانا ہوتا ہے کہ وہ اپنی شخصیت کے ان پہلوؤں میں باقاعدگی کیسے لائیں، اس طرح ان میں احساس ذمہ داری کی احساس زندگی سے لطف اندوز ہونے کی حص تشکیل پاتی ہے، مطلب انہوں نے کوئی کام شروع کیا ہے تو اسے وہ باقاعدگی سے کرتے ہیں اور اپنی ذمہ داری پہ اسے مکمل بھی کر لیتے ہیں، اس سے وہ فیوچر میں آنے والی زندگی جو ہوتی ہے ان کے لیے بہترین ہو جاتی ہے۔ بہت زیادہ احساس جرم ہونے کی صورت میں بچے خود پر بہت زیادہ کنٹرول کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اپنے آپ کو آزادانہ اظہار سے روک بھی لیتے ہیں، مطلب بچوں پہ خود اعتمادی بڑھ جاتی ہے، لیکن بچوں کو خود پر کنٹرول کرنا بھی آ جاتا ہے، تو اس سے وہ اپنے اظہارانہ مطلب کچھ ایسی باتیں جو انہیں نہیں کرنی چاہیے اس اظہار سے بھی رک جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر بچوں میں کوئی حوصلہ افزائی ان کی نہیں کی جا رہی، ان کی کوئی خواہشات ہیں جس کو آپ بالکل توجہ میں نہیں لے رہے ہوتے ہیں، تو ان میں اس حد تک زیادہ نگہداشت نہیں کی جاتی ہے، تو ان میں جھجک و شک پیدا ہو جاتی ہے، جس کو فرائڈ نے بھی اپنے نظریے میں ایکسپلین کیا ہوا ہے۔ تو بچے کیا ہوتے ہیں، احساس کمتری کا شکار یا احساس جرم کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگلا بحران ہے محنت مقابلے احساس کمتری۔ 6 سال کی عمر سے 12 سال کی عمر تک بچے اسکول میں تہذیب اور اپنی عمر سے بڑی عمر کے بچوں اور بزرگوں کو مطلب ان کی عزت کرنا سیکھ جاتے ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ بچے اسکول میں جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، اس میں وہ کھیل سیکھتے ہیں، نئی نئی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں، پڑھنا سیکھتے ہیں، ایک دوسرے سے بات چیت کرنا سیکھتے ہیں، تعلقات قائم کرنا سیکھتے ہیں، تو وہ تمام کام کو یہاں پر کرتے ہیں۔ اور اگر وہ بچے جو اسکول نہیں بھی جاتے ہیں، وہ جس ماحول میں رہ رہے ہوتے ہیں اس سے جو کچھ وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں اس چیز میں آ جاتا ہے۔ اس دور میں تخلیق اور مقابلے کا جذبہ پروان چڑھتا ہے، بچے کو یہ جاننے کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے اب کتنا اور سیکھنا ہے، مطلب وہ کتنا اور زیادہ امپروو کر سکتا ہے، اس کی ترقی جو ہے وہ کتنی آگے تک ہو سکتی ہے، وہ تمام چیزیں اگر بچوں کو انہی چیزوں سے یا بچوں کی خاص طور پر ان کی جو تربیت کی جا رہی ہے اس میں بچوں کی حوصلہ افزائی نہ کی جائے، وہ جو کام کر رہے ہیں یا یوں کہہ لیں جو کچھ وہ سیکھ رہے ہیں اسکول میں، تو اگر انہیں ان سرگرمیوں میں حصہ لینے سے روکا جائے، ان کو پڑھائی کی طرف سے فوکس نہ دی جائے، تو ان بچوں میں احساس کمتری کا جو بحران ہوتا ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے، بچے احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ دوسروں کے سامنے بات کرنے سے گریز کرتے ہیں، دوسروں کے سامنے اپنی جو محنت تو ہوتی ہے اس سے بھی پھر جی چرانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بچوں کی جو بحران آتا ہے وہ بحران نمبر 4 ہے، جس سے اگر بچوں کی حوصلہ افزائی کی جائے تو وہ محنت سے کام کرتے ہیں اور کامیابی حاصل کرتے ہیں، اور اگر نہ کی جائے تو احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں اور محنت سے جی چرانے لگتے ہیں۔ آج کا ہمارا ٹاپک جو تھا وہ انہی 4 بحران پر تھا۔ ٹوٹل ایلکسن کا جو نظریہ ہے، ایلکسن کا جو نظریہ ہے جیسے بھی ہم نے پڑھا یہ 8 مدارج پہ ہے، ہم نے 4 مدارج کو آج پڑھا ہے، انشاءاللہ 4 مدارج کو اگلے لیکچر میں پڑھیں گے۔ اب ہمارا جو لیکچر ہے وہ اسی کے ساتھ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم دیکھیں گے ایلکسن کے نظریے کے باقی 4 مدارج حصہ دوئم میں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔